علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے. لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے. کفریت شرم سے منہ چھپانے لگے، کفریت شرم سے منہ چھپانے لگے. آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے، حق و باطل ہوا آمنے سامنے. ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ. پھیکی پھیکی سی لگتی تھی ان کی ضیا، چاند جب تک رہا آمنے سامنے. لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے. قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا، قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا، جذبہ شوق ارقم کے گھر لے گیا. قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا، جذبہ شوق ارقم کے گھر لے گیا. دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ، دل سے کلمہ پڑھا آمنے سامنے. سبحان اللہ. گمشدہ ایک سوئی کا ہے واقعہ، گمشدہ ایک سوئی کا ہے واقعہ. جانے کب تک اسے ڈھونڈتی عائشہ، گمشدہ